ਮੈਨੂੰ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸਵਾਦ ਦੀ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਸ਼ੇਰਖਾਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਬੜੀਆਂ ਸਜਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਇੰਦਾ ਵੀ ਸੱਚਾ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਚੌਧਰੀ ਪੀਲੂ ਸਾਹਿਬ ਰੋ ਕੀ ਕਿ ਕਾਬਲ ਸਾਹਿਬ ਰਾਣੀ ਕਰੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਲਦੀ ਆ ਜਾਓ ਸ਼ਹਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਸੁਲਤਾਨੇ ਪਠਵਾਰ ਚੌਧਰੀ ਪੀਲੂ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਰਾਜਾ ਅਰਜ਼ਾਕ ਸਾਹਿਬ کچھ میری خوش قسمتی ہے کہ جڑا تساں اتنی محبت نال یاد کیتا بالخصوص چودھری کابل میرا بڑا دل عزیز دوست چودھری محمود اور راجا برقرار کرنے کی خاطر میں تھوڑی خدمت پیش ہو گیا مسئلہ درپیش ہے ایڈا بڑا کم نہیں جی میں گل بولا لیکن تھوڑا جہا ٹائم 15 سال گزر گیا جا میں کام چھوڑ دیتا ہے لیکن انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ جی تمہاری دلی تمنا ہے جی میرے اللہ چاہے تو اس بزرگ نے کو مدد کی تھی تو ان شاء اللہ اور تصویر جی دل دیا ہے نہ کہہ رہی ہیں جو چاہتا ہوں تو میں
اللہ آغاز ہو چکیا اشتر شاہ برا شہر جنابی خدمتوں کی دفن پیش بھی تھا اصل بات ہے چودری بن قابل شاہ اور سفارش شاہ معمول شاہ وہ جتنے بھی اس نیسے سامال ہے جتنے بھی جو بھی اور تو آئے پر آپ مجھے موجہ یا بنی اسیاں آج اس میں اپنے شامل ہوئی ہیں بڑے اچھے دراز کو بعد اچھو صاحب تشریف فرماؤ اس سالہ کے کافی اچھا کی محفلہ سوریاں جس میں آپ نے ابھی افضاد کر چکے اصل بات کہی گانا تھوڑا جا آواز نہ متاج ہونا اور کچھ سے تمہاری بہت ساری آساز ہے محفل نے قابل لیا لے کر اے جلی مٹی ہے بولیاں جبیوٹ اس علاقے جہاں تک بھی کوئی شغل ہویا کہ شہچے سے نہ یاد فرمایا میدان سخت بے شمار مجبورا اور تحصیل کی درام کرنا اور اس مٹی کی سلام کرنا میں اور بنانا جا بنیا مست ہے سمبری وچ بھی نہ بھی یاد فرمایا کوشش کر سکتا اگر آواز آ سکتا جنی کو چند گلا یاد ہی آ زہر نشینی اور جنابی کے میں پیش کر سکتا جی بولیا Thank you.
Thank you.
کہ ساڈے محمد ماتا دے اللہ تعالی نے فرمایا کہ میں اپنا مغوب دنیا تے ظہور نہ کرنا پر شاید بنانا نہ سا کوئی چیز نہیں ہے زمین و آسمان نہ کوئی حضور آئے اس دستی کی پاک لگے کیوں اللہ پاک نے اپنی معبود کے لئے رسول اللہ علیہ وسلم نے بھیجیا اپنے معبود جیسا اور کوئی نہیں بنایا حضور صدقہ سب شاہ بڑیاں